बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। और मेरे साथ मौजूद हैं इब्राहिम राय साहब। राय साहब अस्सलाम वालेकुम। सर कहाँ पे रह गए थे आप? वालेकुम अस्सलाम। आशमी साहब, मैं इस वक्त फैमिली के साथ यूरोप के विजिट पे हूँ और राइट नाउ अभी जेनीवा से मुखातिब हूँ आपसे। सर आपके जो चाहने वाले हैं ना, उन्होंने मेरा सर खा लिया है कि राजा साहब कितने लेके आओ तुसी राजा साहब ने कितने पे छड़िया। तो आप बताएं कि कैसा सर जा रहा है टूर आपका। और 7 दिन से सर गैर हाजिरी है आपके चाहने वाले। उन्होंने मेरा जो है वो कान भी खाए हुए हैं और बस गिरेबान पकड़ना बाकी रह गया था। मैं एक्चुअली आपको कोई सही तरह सुन नहीं पाया। थोड़ा सा यहाँ पे ऑडियो के डिस्टॉर्शन का इशू है। लेकिन प्रोग्राम शुरू करते हैं। आप कुछ सवाल अगर आपके पास हैं तो। बिल्कुल राय साहब, हमारा चूंकि टेक्निकल इश्यूज चल रहे हैं लेकिन इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। आज राय साहब जो अहम खबरें हैं ना, एक तो फौज से जुड़ी एक बड़ी खबर है। एक शख्सियत को बुलाया गया है एफआईए में। इसकी तफसील जो है वो हम अपने सुनने वालों के सामने रखेंगे। और फिर दो बड़े इंकशाफात खान साहब ने किए हैं। ये इंकशाफात क्या है, इसका भी हाल अहवाल जो है वो हम अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। और फिर टेलीथॉन ट्रांसमिशन मुल्क भर में एक खौफ नजर आया इम्पोर्टेड हुकूमत की तरफ से, और उन्होंने इस ट्रांसमिशन को जो है वो बंद कर दिया और पैसे इकट्ठे नहीं होने दिए। राज साहब, खान साहब ये कहते हैं कि मैंने कौम को बता दिया कि कायदे आजम ने कौम का अंग्रेज से आजादी तो दिला दी। अंग्रेज बहरास हुक्मरान थे, मगर जब मुल्क को दूर बैठकर कोई ताकत रिमोट के जरिए कंट्रोल करे तो ऑब्वियसली हम इसे किसी सूरत भी कबूल नहीं करेंगे। पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में होंगे। इससे भी निजात जो है वो जरूरी है। मुल्क को माशी तौर पर पसमानदा रखकर भी गुलाम बनाया जाता है, ज़हनी तौर पर भी गुलाम बनाया जाता है। इसके लिए अपनी मर्जी के लोग मुसल्लत किए जाते हैं और हम इन तमाम गुलामों से हकीकी आज़ादी हासिल कर कर जो है वो दम लेंगे। फिर खान साहब ने, राज साहब जो सबसे अहम बात की वो ये कहते हैं, और पहली दफा ऐसा हुआ कि उन्होंने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को डायरेक्टली मुखातिब किया, फौज को डायरेक्टली मुखातिब करके कहा कि मैं पाकिस्तान की अंदर जो हालात हैं, इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब करके कहता हूं कि जो कुछ भी होगा इसकी जिम्मेदारी पाकिस्तान के संजीदा हलकों पर, जिम्मेदार हलकों पर पड़ेगी। और फिर लोग जो है वो उन्हें ब्लेम करेंगे। राय साहब कैसे देखते हैं, खान साहब ने पहली दफा पाकिस्तान, पहले न्यूट्रल्स कहते रहे, एस्टेब्लिशमेंट और फौज को पहली दफा मुखातिब करके कहा है कि हालात खराब हो रहे हैं और इसकी जिम्मेदारी आपके ऊपर आयद होती है। देखिए आशमी साहब, एक तो मैं आपको ये बताऊं कि आज तीसरा चौथा दिन है मेरा यूरोप में, और यहाँ मैं जितने ओवरसीज पाकिस्तानी से मिला हूँ, ये तमाम ओवरसीज पाकिस्तानी पाकिस्तान के हालात के ऊपर बड़े परेशान हैं। और इनको इदराक है कि पाकिस्तान इस वक्त कितनी मनफी सिमत में जा रहा है। अब चूंकि ओवरसीज पाकिस्तानी में बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो इमरान खान साहब को सपोर्ट करते हैं, और वो ये समझते हैं कि इमरान खान साहब को नहीं, इस वक्त पाकिस्तान की सलामती को और पाकिस्तान के 12 से 14 करोड़ आवाम जो है, ये एक तरह से पाकिस्तान की सलामती को दांव पर लगाते हुए 12-14 करोड़ लोगों को दीवार के साथ लगाया जा रहा है। लेकिन हाशमी साहब, ये इसमें बहुत अहम बात यह है कि हमें 1971 के जो वाकयात हैं, जो लोग तारीख पढ़ते हैं और तारीख से सबक सीखते हैं, उनके लिए ये बहुत जरूरी है कि वो एक दफा 1971 के वाकयात का एक मरतबा जायजा लें और ये देखें कि वो किस किस्म के हालात थे जब पाकिस्तान एक बहुत बड़े साने से दो चार हुआ। मैं ये समझता हूँ हाशमी साहब, 22 साल की सहाफत के बाद कि जिस तरह के पाकिस्तान के अंदर अब हालात हैं, ये खुदा न खास्ता पाकिस्तान के अंदर हालात 1971 की जानिब न चले जाए, क्योंकि एक ऐसी पार्टी को और एक ऐसे लीडर को तमाम पाकिस्तान के अवाम जानते हैं। तमाम जो सियासी हल्के हैं, सियासी तज्जियाकार हैं, वो तमाम हल्के जानते हैं कि जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर है, जो पाकिस्तान के अंदर एक बाइंडिंग फोर्स है, जो पाकिस्तानी कौम को इकट्ठा रख सकता है, जिसकी वफाक में प्रेजेंस है, जिसकी चारों सूबों में प्रेजेंस है, जिसकी केपी में और पंजाब में हुकूमत भी है, और इसके अलावा आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी हुकूमत है,
اور اس وقت اس کی پاپولیرٹی کا یہ حوال ہے کہ آپ جو مرضی آپ ٹول اختیار کر لیں، جس قسم کی دھونس دھاندلی استعمال کر لیں، لوگوں کو خوف دلائیں، اس کے باوجود عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کا یہ حال ہے کہ آپ کو ضمنی الیکشن جو ہے وہ ملتوی کرنا پڑا ہے. یعنی یہ ضمنی الیکشن جو اس مرتبہ ہو رہا تھا، اس کی سپیس تو خود گورنمنٹ نے کریٹ کی تھی ایک بدنیتی کی بنیاد پر، پی ٹی آئی کے کچھ ایم این ایز کے استعفے منظور کر کے. لیکن آپ دیکھ لیں کہ یہ اس وقت اتنے خوفزدہ ہیں کہ ان کو یہ ضمنی الیکشن ملتوی کرنا پڑا ہے، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ عمران خان صاحب جس طرح سے پنجاب میں ضمنی الیکشن میں انہوں نے کلین سویپ کیا، یہ 9 کے 9 حلقے بھی انہوں نے کلین سویپ کر جانے تھے. تو ایک ایسا لیڈر جو ملک کے اندر بائنڈنگ فورس ہے، جو کہ ایک ایسی سیاسی جماعت کا سربراہ ہے جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے، نہ صرف وفاق میں بلکہ آپ کی صوبائی اکائیوں میں بھی. تو اگر آپ اس کو دیوار سے لگائیں گے، اگر آپ اس کو ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ ناک آؤٹ کریں گے، اگر آپ اس لیڈر کو فرد جرم کے ذریعے نااہل کروانے کی کوشش کریں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ملک کی سلامتی کا کوئی خیال نہیں ہے. آپ کو ملک کے 12-14 کروڑ عوام جو اس لیڈر کے سپورٹر ہیں اور تحریک انصاف کے ووٹرز ہیں اور تحریک انصاف کے حمایتی ہیں، آپ کو 12-14 کروڑ عوام کا خیال نہیں ہے. خیال ہے تو یہ ایک چھوٹا سا ایک جو ٹولہ ہے جو کہ 30 سال پاکستان کے اوپر اس سے پہلے مسلط رہا، 30 سال میں 1 انچ اس کرپٹ ٹولے نے پاکستان کو آگے نہیں بڑھنے دیا، اور اس کے بعد دوبارہ سے یہ ٹولہ پاکستان کے اوپر مسلط کر دیا گیا. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ جو فیصلہ ساز ہیں ان کے پاس 2 چوائسز ہیں. ایک چوائس تو یہ ہے کہ وہ 12-14 کروڑ لوگوں جو پاکستانی ہیں ان کی رائے کا احترام کریں اور اگلے الیکشن کے لیے راہ ہموار کریں. دوسری چوائس یہ ہے کہ ان 12-14 کروڑ لوگوں کی رائے کا اگر انہیں احترام نہیں کرنا تو ان 12-14 کروڑ لوگوں کی رائے کو آپ کرش نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ خوف کا دور گزر چکا ہے. وہ جو ایک دباؤ کا حربہ تھا، لوگ اس سے باز نہیں آ رہے. تو آپ ان 12-14 کروڑ لوگوں کا کیا کریں گے؟ کیا آپ ان کو کسی اور ملک کی شہریت دلا دیں گے؟ کیا آپ ان کو پاکستان سے باہر نکال دیں گے؟ کیا آپ ان کو سری لنکا بھیج دیں گے، بھارت بھیج دیں گے، کہیں اور بھیج دیں گے؟ کیا کریں گے ان 12-14 کروڑ لوگوں کے ساتھ؟ تو اس وقت اگر آپ اگلے الیکشن کی راہ ہموار نہیں کرتے، اگر آپ عمران خان صاحب کو ٹیکنیکل گراؤنڈ پر ناک آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ عمران خان تحریک انصاف کی ڈیڈ لائن نہیں ہے. اس وقت عمران خان اس وقت آدھے سے زائد پاکستان کی ڈیڈ لائن ہے، 12 سے 14 کروڑ لوگوں کی ڈیڈ لائن ہے. ہاشم صاحب، ایک طرف 14 جماعتیں ہیں، ان کی پاپولیرٹی جو ہے وہ 27% پہ نہیں کھڑی ہوئی کلیکٹیو ان کی جو اس وقت پاپولیرٹی ہے، اور ایک طرف خان صاحب ہیں جن کی اکیلے کی اس وقت پاپولیرٹی 73% پہ کھڑی ہے. تو اس لیے جو 71 کا میں ذکر کرتا ہوں، بہت انفارچونیٹلی مجھے یہ ذکر کرنا پڑتا ہے، لیکن اگر آپ تاریخ پڑھیں تو اسی طرح کے حالات تھے. اسی طرح ایک مقبول جماعت کو سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اسی طرح ایک مقبول جماعت کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا تھا. تو اس کے نتائج کیا نکلے؟ اور اس وقت جو نتائج نکلے ہاشم صاحب، وہ ایک ایسے وقت میں نکلے کہ جب دوسری طرف بھی بھٹو صاحب کی پارٹی بھی کوئی یہ نہیں تھا کہ پاپولیرٹی اس کی بالکل نہیں تھی، وہ بھی پاپولر جماعت تھی، لیکن بہرحال جو حالات و واقعات بنے وہ ہمیں پتہ ہے کہ جو پارٹی ڈیزرو کرتی تھی اس کو اس وقت موقع نہیں دیا گیا. تو یہاں پہ تو کوئی کمپیریزن نہیں ہے، پی ڈی ایم کا اور تحریک انصاف کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے. تو صرف اس بنیاد پر کہ ایک کرپٹ ٹولہ مسلط ہو گیا ہے تو اس کو 1 سال پورا دینا ہے. اس 1 سال میں جو پاکستانی عذاب سے گزریں گے، جس طرح سے پچھلے 4 ماہ سے گزرے ہیں، تو وہ 1 سال کا اگلا جو عذاب آنے والا ہے اس کے اوپر پھر لوگ کس سے سوالات کریں؟ کیونکہ خان صاحب تو کہتے ہیں کہ پاک فوج جو ہے وہ پاکستان کے اندر ایک ایسی فورس ہے جو کہ پاکستان کو متحد بھی رکھ سکتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی سلامتی کی ضامن بھی ہے. لیکن دوسری جانب اگر پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اور تحریک انصاف کے درمیان ٹکراؤ کی ایک صورتحال کا تاثر بنتا ہے تو اس سے کس کو نقصان ہوگا؟ اس سے ظاہر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی نقصان ہوگا، ملک کو بھی نقصان ہوگا. اور اگر آپ ملک کی سب سے بڑی پارٹی کو اس طرح سے سائیڈ لائن کریں گے اور سب سے بڑے پاپولر لیڈر کو اس طریقے سے ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر نائل کرنے کی کوشش کریں گے، بائی دا وے جس طریقے سے فرد جرم عائد کرنے کا ایک
میں تو اسے کہوں گا کہ موجودہ خیز فیصلہ ہے، کیونکہ اگر فرد جرم عائد ہونی تھی عمران خان صاحب پر تو پھر یہ کس قسم کا جنگل کا قانون ہے کہ یہاں پہ مریم نواز چیف جسٹس کے جو سپریم کورٹ ہے اس کے دروازے کے باہر کھڑی ہو کے پریس کانفرنس کرتی ہیں اور یہ کہتی ہیں کہ چیف جسٹس آپ بینچ فکسر ہیں، آپ کا ترازو ٹھیک نہیں ہے. یہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے متعلق وہ کہتی ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس احمد فاروق کے متعلق وہ کہتی ہیں کہ انہوں نے انصاف کو بیچا. سٹنگ جو وہاں کے جج ہیں، تو مریم نواز پہ تو فرد جرم عائد نہیں ہوتی. میاں نواز شریف پر فرد جرم کم سے کم اس توہین عدالت کے کیس میں عائد نہیں ہوتی. پرویز رشید کے اوپر توہین فرد جرم عائد نہیں ہوتی. اور تو اور رانا شمیم والا کیس دیکھ لیں کتنا لٹک گیا. تو یہ ایک آپ لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. سب کو پتہ ہے کہ ٹارگیٹڈ کیمپین ہے، عمران خان صاحب کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے. لیکن راج صاحب اطہر من اللہ صاحب کے حوالے سے خان صاحب نے ان کی تعریف کی ہے، انہوں نے کہا بڑے اچھے فیصلے آپ نے کیے اور جو فیصلہ آئے گا میں اسے قبول کروں گا. وہ انہوں نے جلسے کے اندر ایک وائٹ دے دی ہے اور یہ شاید نون لیگ والے اب اس کو ایکسپلائٹ بھی کر رہے ہیں اور انہیں لگ رہا ہے کہ شاید عمران خان کے خلاف کوئی اس قسم کا فیصلہ نہیں آئے گا جس طرح کا فیصلہ یہ عدالتوں سے اس کی توقع کر رہے تھے. سب چیزیں مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ڈائی ڈاؤن ہوتی جا رہی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈائی ڈاؤن ہو جائیں گی اور عمران خان کو توشہ خانہ، دہشت گردی، توہین عدالت اس میں پابند سلاسل کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں ہاشمی صاحب، خان صاحب نے تو فیصلے عدالتوں کے قبول کیے ہیں، اس مرتبہ بھی وہ قبول کریں گے، لیکن کیا وہ فیصلے عوام میں قبولیت اختیار کریں گے؟ یہ بہت اہم بات ہے، کیونکہ فیصلے جب آ جاتے ہیں تو وہ پھر عوام کی ملکیت ہوتے ہیں، پھر وہ ان کے اوپر تنقید بھی ہو سکتی ہے اور تاریخ آپ کو جج کرتی ہے. بھٹو صاحب کو پھانسی دی تھی جن جج صاحبان نے، آپ دیکھیں کہ تاریخ نے ان کو جج کیا ہے. اسی طرح عمران خان صاحب کو اگر ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ آپ ناک آؤٹ کریں گے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو تاریخ معاف کر دے گی کہ آپ پاکستان کے سب سے پاپولر لیڈر کو، جو کہ پاکستان کی سلامتی کے لیے یعنی آپ کے فیصلے پاکستان کی سلامتی پر اثر انداز ہو سکتے تھے، تو اگر آپ اس قسم کے فیصلے کسی دباؤ کے نتیجے میں دیں گے یا آپ یہ جو سیسیلین مافیا ہے اس کے خوف سے اس قسم کے فیصلے دیں گے تو عوام تو اور تاریخ تو ان فیصلوں کو جج کرے گے. ایک چیز ہاشمی صاحب جو پچھلے 4-5 دن میں اپنی مصروفیت کی وجہ سے چونکہ ویڈیو نہیں کر سکا، یہ آرمی چیف کی تقرری کے معاملے پر جو بہت زیادہ شور مچایا پی ڈی ایم نے کہ عمران خان صاحب نے بڑا کوئی بیان دے دیا اور یہ کہہ دیا کہ آرمی چیف کا تقرر کے حوالے سے کوئی بڑا کنٹروورشل بیان دے دیا. ہاشمی صاحب، آرمی چیف کے متعلق جو عمران خان صاحب کا بیان تھا اس کا کانٹیکسٹ سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک تو جتنی صحافتی بدیانتی میں نے یہ عمران خان صاحب کی معزولی کے بعد دیکھی ہے، اتنی صحافتی بدیانتی تو میں نے 22 سال میں نہیں دیکھی. کوئی عمران خان صاحب نے اس کے اندر کنٹروورشل بات نہیں کی. ایک تو آپ دیکھیں کہ کیا یہ بات درست نہیں ہے کہ ایک سابق آرمی چیف کو میاں نواز شریف نے ایک BMW کار دینے کی آفر کی تھی. ان کے بھائی نے کتاب لکھی ہے ہاشمی صاحب، یہ کتاب میں نے یا آپ نے تو نہیں لکھی، ان کے بھائی نے کتاب لکھی ہے کہ سابق آرمی چیف کو میاں نواز شریف نے BMW کار دینے کی آفر کی تھی، اگرچہ انہوں نے انکار کر دیا. 2 مرتبہ یہ کو کار دینے کی آفر کی گئی، ایک مرتبہ لاہور میں اور ایک مرتبہ مری میں، اور مری میں جا کے شہباز شریف نے چابی ان کے سامنے رکھی اور کہا کہ جی ابا جی کی خواہش ہے، یعنی ہمارے جو میاں شریف مرحوم، اب وہ مرحوم ہو گئے ہیں تو اس وقت تو حیات تھے، تو ان کی خواہش ہے کہ آپ یہ BMW لے لیں. تو انہوں نے اس وقت BMW نہیں لی. اسی طرح جو بھی آرمی چیف یہ لگاتے ہیں ان کی خواہش اور کوشش تو یہ ہوتی ہے کہ وہ ہمارے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہو، اور جب وہ سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں ہوتا تو یہ اس کے خلاف کیمپین کرتے ہیں. اس کے اوپر تو میرا خیال ہے کہ خود اسٹیبلشمنٹ کو بھی احساس ہے کہ میاں نواز شریف اور شریف خاندان جو ہے یہ ہر آرمی چیف کے ساتھ ان کا تصادم رہا ہے، اور وہ کیوں رہا ہے ہر آرمی چیف کے ساتھ ان کا تصادم، ہر آرمی چیف کے ساتھ ان کی کیوں لڑائی رہی ہے. یعنی کوئی ایک آرمی چیف بتائیں. یہ ہاشمی صاحب پچھلے 30 سال میں سب سے زیادہ آرمی چیفز کا انتخاب نون لیگ کے دور میں ہوا ہے، نواز شریف نے کیا. تو یہ بات تو ایک تاریخی حقیقت ہے کہ یہ آرمی چیف کے متعلق ان کا خیال ہوتا ہے کہ ہم ایک ایسا آرمی چیف لگائیں گے جو ہمارے سیاسی مقاصد کو سرو کرے گا. یہ الگ بات ہے کہ وہ جب چیف بنتا ہے تو وہ اپنی فوج کا چیف بن جاتا ہے اور ان کے سیاسی مقاصد سر نہیں ہوتے اور وہاں سے لڑائی شروع ہوتی ہے. تو اس کانٹیکسٹ میں عمران خان صاحب کا یہ بیان تھا کہ جس طرح یہ اپنے ججز لانا چاہتے ہیں، جس طرح اپنے IG لانا چاہتے ہیں،
जिस तरह अपने चीफ सेक्रेटरीज लाना चाहते हैं, अपने मनपसंद अफरान तैनात करते हैं, अपना मनपसंद चीफ इलेक्शन कमिश्नर लाना चाहते हैं, इसी तरह ये अपना मनपसंद आर्मी चीफ लाना चाहते हैं। तो अभी चूंकि मुझे थोड़ा सा ऑडियो का इशू आ रहा है, इसके ऊपर हम अगले प्रोग्रामों में भी डिटेल से बात करेंगे। बिल्कुल इसमें कोई गलत बात नहीं थी, ना इसमें तहरीक इंसाफ को किसी भी सूरत बैकफुट पे जाना चाहिए, ना इमरान खान साहब को बैकफुट पे जाना चाहिए, और ना ही ऐसी कोई बात है कि जिसके ऊपर एस्टेब्लिशमेंट इसको माइंड करे, क्योंकि इमरान खान साहब का कॉन्टेक्स्ट ये नहीं था कि इन जनरल्स में से कुछ जनरल मुहिब वतन है और कुछ जनरल मुहिब वतन नहीं है। इमरान खान साहब का कॉन्टेक्स्ट ये था कि ये कोशिश पूरी करते हैं अपनी जानिब से हर आर्मी चीफ को अपना आर्मी चीफ बनाए, लेकिन जाहिर है कि पाक फौज एक प्रोफेशनल फौज है, तो वो जो भी चीफ आता है वो अपनी फौज का चीफ बन जाता है। तो ये तो एक हकीकत है, और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा खुद भी जानते होंगे, इससे पहले जो आर्मी चीफ गुजरे हैं वो भी जानते हैं। DGISPR जनरल बाबर इफ्तिखार जिन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया है इमरान खान साहब के बयान पर, वो खुद भी ये बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि किस तरीके से माजी में यही होता रहा है कि अपनी पसंद का आर्मी चीफ लगाया जाए, लेकिन जो भी लेफ्टिनेंट जनरल है, जाहिर है कि उनका एक लेकिन अपनी फौज के प्रोफेशनल अंदाज में लेकर उसको चलते हैं। तो हमने देखा है कि उसके बाद मियां नवाज शरीफ की महादराई होती गई है, और ये मियां नवाज शरीफ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक DGI जनरल फैज हमीद और पूरी फौज के खिलाफ कितनी बदतरीन किस्म की कैंपेन करते रहे हैं। तो उस वक्त भी इस किस्म के स्टेटमेंट आने चाहिए थे एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, लेकिन बहरहाल मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब के उस बयान के अंदर किसी भी किस्म का कोई ऐसा कोई कॉन्ट्रोवर्शियल फैक्टर था। राय साहब, उसको तो बड़ा क्रिटिसाइज भी किया गया, और मैं समझता हूँ क्रिटिसाइज किया जा रहा है। मेरिट होगा, सीनियरिटी होगी, अगर आइन में वैसे रद्दबदल कर दिया जाए कि जिसकी बारी है वो सीनियर जो भी होगा आर्मी चीफ बन जाए, तो मेरा ख्याल है कि सियासतदानों को शायद इतना मौका ना मिले कि इसे पोलिटिसाइज कर सकें, और यही कुछ हुआ है। भाई साहब, आप क्योंकि बाहर बैठे हुए हैं और ओवरसीज पाकिस्तानियों से आपकी बड़ी मुलाकात हो रही है, ये दूसरी टेलीथॉन हो गई है, जज्बात क्या है लोगों के इमरान खान के हवाले से? पैसे इमरान खान के नाम पर लोग निछावर करने को तैयार हैं। जहां जहां भी आप गए, लोग क्या सोच रहे हैं, क्या कह रहे हैं? और आज दूसरी टेलीथॉन हुई है जिसको रोकने की बड़ी भरपूर कोशिश की गई। यूट्यूब बंद कर दिया गया, बोल टेलीविजन वैसे बंद है। ARY जब ये दिखा रहा था तो हमने देखा कि बकायदा फोन करके इमरान खान की स्पीच को बंद किया गया, टेलीथॉन को बंद किया गया, और केबल वालों ने वो तमाम चैनल्स ही उड़ा दिए। वाजपेयी साहब, जो मैं आपका सवाल समझ पाया हूँ, शायद आप ओवरसीज पाकिस्तानी के हवाले से कुछ पूछ रहे हैं। ओवरसीज पाकिस्तानी से मैं फ्रांस में मिला हूँ, और वहाँ जितने ओवरसीज पाकिस्तानी थे, यानी मैं कोई दायरे है कि जब मैं पाकिस्तानियों के साथ मिला हूँ और बतौर साफी मैंने ये पल्स चेक करने की कोशिश की कि ये पाकिस्तानी नून लीग के सपोर्टर्स हैं, इस वक्त PTI के सपोर्टर्स हैं या किस जमात के सपोर्टर्स हैं, तो वो इस बात पे दुखी थे कि ये किस किस्म का तासुर बना है कि PTI और एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस वक्त आमने सामने है। एक तो इस बात पर बड़े दुखी थे क्योंकि वो तो कहते हैं कि हमें तो यहाँ पे अगरचे बाकी जमातों के सपोर्टर्स की प्रेजेंस ना होने के बराबर है, उन्होंने कहा हमें तो यहाँ भी ताने मिलते थे कि आप तो फौज के लोग हैं, आप तो हर वक्त फौज को प्रोटेक्ट करने की बात करते हैं, मियां नवाज शरीफ इधर तकरीर करते हैं फौज के मुतालिक, उधर आप हमारे कहते हैं कि जी मियां नवाज शरीफ तो देखें फौज को बदनाम कर रहे हैं, रियासत के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। एक तो वो इस बात पर बड़े डिस्टर्ब नजर आते हैं। दूसरा, हाशमी साहब जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, जाहिर है कि इनकी जानिब से जो दर मुबादला भेजा जाता है उसी से पाकिस्तान की इकॉनमी चल रही है। तो जिस तरीके से इनसे वोट का हक छीना गया है, उससे भी ये ना सिर्फ नून लीग से बल्कि रियासत पाकिस्तान से नाराज नजर आते हैं। रियासत पाकिस्तान से भी इनके शिकवे शिकायत हैं कि एक कानून साजी के तहत इनको वोट का हक दिया गया था। तो अभी या तो नून लीग पीपल्स पार्टी के पास कोई ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी होती, उसके जरिए अगर वो इस कानून साजी को रिवर्स करते तो चले एक बात बनती थी, लेकिन एक ऐसा टोला जिसके मुतालिक ये पक्का तासुर मौजूद है, अदालतों ने जिस टोले की क़यादत को मफरूर इश्तिहारी भी करार दिया, उनके जरिए ओवरसीज पाकिस्तानी के वोट का हक भी छीन लिया गया।
دوسرا جو پاکستان جس سمت میں جا رہا ہے آج کا، مثال کے طور پہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان کے مستقبل کے اوپر بہت سے سوالیہ نشان نظر آتے ہیں. ہم نے تو اپنے ساری انویسٹمنٹ جا کے پاکستان بھیجی، یہاں سے جو کچھ کمایا پاکستان میں بھیجا، کیونکہ ہماری جڑیں وہاں پر ہیں، ہمارے جو عزیز رشتہ دار ہیں وہ وہاں پہ ہیں، بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے پیرنٹس وہاں پہ ہیں، بچے وہاں پہ ہیں. لیکن وہ کہتے ہیں کہ اب ہمیں وہاں پہ اپنا مستقبل محفوظ نہیں لگتا جس طرف اس وقت ملک جا رہا ہے. آپ دیکھ لیں کہ اس وقت ایسے صحافی جو کہ شہباز شریف کے بڑے پرجوش حامی تھے، نون لیگ کے بڑے پرجوش حامی تھے، ان میں سے بھی کچھ صحافیوں کے، میں ان صحافیوں کی بات نہیں کرتا جو جن کے متعلق خان صاحب کہتے ہیں کہ لفافہ صحافی، کچھ صحافی ایسے بھی ہیں جو عمران خان صاحب پر اپنی دانش میں میرٹ پر تنقید کرتے ہیں لیکن نون لیگ کو سپورٹ کرتے ہیں. لیکن وہ بھی اب کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف بطور پرائم منسٹر ناکام ہو چکے ہیں. آپ دیکھ لیں IMF کے ساتھ ڈیل ہو گئی، اس کے باوجود ڈالر کا ریٹ پھر چلا گیا، معیشت آپ کی مکمل طور پر بیٹھ رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک سیاسی عدم استحکام رہے گا. اگر آپ ملک کی سب سے بڑی پارٹی جس کے پاس 73% سپورٹ ہے تمام سرویز کے مطابق، اگر آپ اس کو کرش کرنے کی کوشش کریں گے غیر آئینی غیر قانونی طریقوں سے، تو ملک میں کبھی بھی سیاسی استحکام اور معاشی استحکام نہیں آ سکتا ہے. انویسٹرز کا جو کانفیڈنس ہے وہ آپ کی اکانومی کے اندر بحال نہیں ہو سکتا. تو اس سے تو صاف یہ پھر ظاہر ہوتا ہے کہ اگر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 1 سال ہر صورت میں ہی پورا کرانا ہے اس حکومت کو، تو اس سے تو حالات جو ہیں وہ بہت زیادہ خراب ہونے والے ہیں. کیونکہ عمران خان صاحب کو آپ نے یہ بھی دیکھا کہ یوٹیوب بھی انہوں نے بند کرنے کی کوشش کی، بلکہ بند کی بھی عمران خان صاحب کے دوسرے جلسے میں بھی. پھر یہ ٹیلی تھون، آپ اندازہ کر لیں کہ کس قدر بےحسی ہے. یہ ٹیلی تھون جو سیلاب زدگان کی مدد کے لیے خان صاحب کر رہے ہیں، پہلے 5 ارب روپے اکٹھے کیے. یہ پاکستانیوں کو شعور ہونا چاہیے، ان کو سوچنا چاہیے کہ ان کا ہمدرد کون ہے اور کون ہے جو ان کا دشمن ہے، جو صرف سیاسی مقاصد کے لیے اس سیلاب جیسی مصیبت میں بھی ایک شخص اگر چندہ اکٹھا کر کے ان کی مدد کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو اس کو یہ روک رہے ہیں. تو یہ مریم نواز، آصف علی زرداری، شہباز شریف، ایک طرف یہ چوائسیز ہیں، ایک طرف عمران خان صاحب چوائس ہیں. تو یہ لوگوں کو خود اب فیصلہ کرنا چاہیے. بہت بڑے پیمانے پر ظاہر ہے کہ تباہی ہوئی پاکستان کے اندر، لیکن جس قسم کی بےحسی اس حکومت نے دکھائی کہ لوگوں کو خود بھی ریلیف نہ دیں، صرف جا کے فوٹو سیشن کریں، اور اگر عمران خان صاحب ٹیلی فون کے ذریعے فنڈز اکٹھے کریں تو ان کو بھی روکا جائے، تو اس سے تو یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ مکمل طور پر اس وقت بوکھلا چکے ہیں. اور بوکھلاہٹ کا یہ عالم ہے کہ اب شہباز شریف سے کبھی کچھ سوال ہو جائے تو اکانومی کے متعلق تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ ڈالر کیوں اوپر جا رہا ہے، اکانومی کیوں کولیپس ہو رہی ہے. تو وہ کلو لیس ہے. تو اس پوری صورتحال میں اگر آپ ہماری اسٹیبلشمنٹ انٹروین نہیں کرے گی، میں اس لیے کہتا ہوں، میں اسٹیبلشمنٹ کی انٹروینشن کا کبھی بھی حامی نہیں رہا کہ پاکستان کی سیاسی معاملات میں اسٹیبلشمنٹ انٹروین کرے. لیکن ایک حقیقت تو ہے کہ 75 سال سے اسٹیبلشمنٹ کا ایک بڑا اثر و رسوخ ہے پاکستان کے اندر سیاست میں. وزرائے اعظم بھی ان کی مرضی سے آتے ہیں، وزرائے اعظم ان کی مرضی سے جاتے ہیں. یہ تو ایک حقیقت ہے. اس حقیقت کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا، خود اسٹیبلشمنٹ بھی ڈینائی نہیں کرتی. تو ایک ایسی صورتحال میں جب اسٹیبلشمنٹ کو پتہ ہے کہ 73% لوگ اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں، یہ پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کا پروفائل جو ہے آنیسٹی کے حوالے سے، پروفیشنل انٹیگریٹی کے حوالے سے وہ بہت شفاف ہے. یہ بھی پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو 3.5 سال کا دور رہا، اس میں جو بعد میں آپ کا اکنامک سروے آیا، اس میں ثابت ہو گیا کہ خان صاحب کا گورننس کا ٹریک ریکارڈ 3.5 سال میں پچھلے 20 سال میں سب سے بہتر رہا. اتنی تیزی سے ہماری اکانومی نے کبھی بھی گرو نہیں کیا. 5.97% پہ خان صاحب اس آپ کی اکانومی کو لے کے گئے جو کہ بالکل دیوالیہ ہونے کے قریب تھی، جس کے متعلق خود سابق DGI اختیار جنرل آصف غفور نے کہا تھا کہ جب ہم نے نون لیگ کے دور میں ایکس رے کرائے تھے اس کے اکانومی کے، تو ہمیں پتہ چلا کہ اکانومی کو کینسر کر دیا گیا ہے، لیکن اس کو صرف پیراسیٹامول دی جا رہی تھی. تو وہاں سے عمران خان صاحب نے اکانومی کو سنبھالا کووڈ جیسے چیلنج کے باوجود. 2 سال میں ایک مرتبہ آتا ہے، تو کوئی فائنینشیل اسکیم نہیں ہے عمران خان صاحب کی جو کیبنٹ کے ممبرس تھے یا عمران خان صاحب پر. اس کے باوجود یعنی یہ پاکستانیوں کے لیے سمجھ سے بالا تر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے
किस तरह से ये एक चॉइस हो सकती है कि एक तरफ एक ऐसा टोला जिसने 30 साल से मुल्क को 1 इंच आगे नहीं बढ़ाया, जिसको अदालतों ने मफरूर इश्तिहारी करार दिया, जिनकी करप्शन के डंके इंटरनेशनल मीडिया में बजते हैं, एक तरफ वो है, और जिनकी परफॉर्मेंस जीरो रही और अभी 4 महीने अच्छा। आए हुए और 4 महीने में उन्होंने इकॉनमी को मुकम्मल कोलैप्स कर दिया और आवाम को रिलीफ भी नहीं दिया, बिजली के बिल्स पे लोगों की चीखें निकल रही हैं, और दूसरी जानिब चॉइस है इमरान खान। तो यानी एक आम पाकिस्तानी के तौर पर भी साफ को छोड़ने, एक आम पाकिस्तानी के साथ तौर पर भी अगर जब मैं कंपैरिजन करता हूँ तो मुझे तो एक लम्हे के लिए भी ये नहीं लगता कि ये लोग किसी भी सूरत इमरान खान सबसे बेहतर है। तो एस्टेब्लिशमेंट के लिए भी ये एक आसान फैसला होना चाहिए कि अगर ये फैसला एस्टेब्लिशमेंट के असर रसूख से होना है, क्योंकि पाकिस्तान में 2 तरीकों से ये फैसला हो सकता है। एक तो एस्टेब्लिशमेंट के असर रसूख से फैसला हो सकता है, दूसरा आपके पॉपुलर वोट से और पार्लिमानी ताकत से। तो पार्लिमानी ताकत भी इमरान खान साहब के पास सबसे ज्यादा है, 2 सूबों में हुकूमत, आजाद कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान में भी हुकूमत, वफाक में सबसे ज्यादा नशिस्तें, इस्लामाबाद की 3 नशिस्तें। और दूसरा, अगर एस्टेब्लिशमेंट के असर रसूख से कि एस्टेब्लिशमेंट क्या समझती है कि किस लीडर के जरिए मुल्क को आगे लेके जाया जा सकता है, उसमें भी क्लियर चॉइस जो है वो इमरान खान है। रासब जिस भी एंगल से देखें, जी जी बिल्कुल, जिस भी एंगल से आप मैं चाहूंगा कि इमरान खान साहब के अलावा कोई चॉइस नहीं है, बिल्कुल नहीं है। एक मसनूई तरीके से इमरान खान को आप टेक्निकल ग्राउंड पर नॉकआउट करेंगे तो हाशमी साहब ये बात लिख लें कि ये ऐसे जहर के बीज पाकिस्तान के अंदर बोएगा कि पाकिस्तान की बुनियादें हिल जाएंगी। इधर बहुत से जज्बाती लोग हैं जो ये कहते हैं कि पाकिस्तान रहती दुनिया के लिए कायम रहने के लिए बना है, हम सब की ये ख्वाहिश है कि हम सब पाकिस्तानी हैं। लेकिन हाशमी साहब 1971 का सामना भी हुआ था, उस वक्त भी लोग इसी तरह जज्बाती थे, लोग कहते थे कि पाकिस्तान रहती दुनिया में कायम रहने के लिए बना है। लेकिन वो हो गया ना, पाकिस्तान 2 लाख हो गया। ये वही सिचुएशन है, उसी तरह से एक पार्टी को दबाने की कोशिश की जा रही है, और इस मरतबा जो जिस पार्टी को दबाने की कोशिश की जा रही है, उस वक्त जिस पार्टी को दबाया गया था उससे 10 गुना ज्यादा पॉपुलर है। अब इशू ये है, और फिर इशू ये है कि अब आपके पास मोबाइल है, 4G 5G है, आपके पास फैक्ट्स पहुंच जाते हैं। आप देख लें कि इमरान खान साहब की तकरीरें ये बैन कर रहे हैं, यूट्यूब भी बैन कर रहे हैं, लेकिन लोग ट्विटर पर देख लेते हैं, लोग फेसबुक पे देख लेते हैं, लोग ट्विटर स्पेस पे देख लेते हैं, रिकॉर्डेड तकरीरें देख लेते हैं। तो आप नहीं रोक सकते, टेक्नोलॉजी का रास्ता कोई दुनिया का इदारा नहीं रोक सकता हाशमी साहब। ये ना कोई सियासी पार्टी रोक सकती है, ना पुलिस रोक सकती है, ना फौज रोक सकती है, ना कोई अदालत रोक सकती है। टेक्नोलॉजी के आगे आप नहीं ठहर सकते, और इसलिए लोगों में एक अवेयरनेस भी है। तो बेहतर ये है कि अभी इससे पहले के हालात उस नहज पर पहुंच जाए जहाँ खान साहब कहते हैं कि ये जो क्राउड है इसको मैं अगर एक कॉल दे दूंगा तो ये हो सकता है मेरे कंट्रोल से भी बाहर हो जाए। तो हालात इससे पहले कि उस नहज तक पहुंचे, जो पाकिस्तान के फैसला साज हल्के हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट है, उनको ये तमाम मामला तो गौर से देखने चाहिए, और ये भी देखना चाहिए कि ये हो सकता है कि एक वक्ती लबादे जो शहबाज शरीफ ने वक्ती लबादा उड़ा है और जो बूट पॉलिश किए हैं, ये इनका तो ट्रैक रिकॉर्ड है हाशमी साहब। ये तो पाक फौज के खिलाफ जितना जहरीला प्रोपेगेंडा इन्होंने किया है, मतलब फजलुर रहमान का एक स्टेटमेंट मैं मेरी नजर से गुजरा, और एरोप्लेन में मैं 1 घंटे के लिए वाईफाई जब मैंने कनेक्ट किया, जब इमरान खान साहब का स्टेटमेंट था, तो वो फजलुर रहमान तो हमारे जनरल्स को इसराइली एजेंट कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि उनके टुकड़ों पे पलते हैं। तो फजलुर रहमान के स्टेटमेंट के ऊपर तो फजलुर रहमान के खिलाफ तो गद्दारी का मुकदमा क्या, तो फजलुर रहमान को जेल में होना चाहिए था, जेल में सड़ना चाहिए था, जिस किस्म का फजलुर रहमान का कैमरों के सामने स्टेटमेंट था। लेकिन उस पर ना एस्टेब्लिशमेंट ने कोई रिएक्शन दिया। लेकिन खान साहब का जो बयान था, जो कि तारीखी हकायक को अगर देखा जाए तो वो बिल्कुल ठीक बयान था, उसके ऊपर फिर एस्टेब्लिशमेंट का एक बयान भी आया। तो ये चीजें लोग जो है ना वो नोट करते हैं, उस पर फिर सवालात भी मैंने देखा, ट्विटर के ऊपर लोगों ने सवालात भी किए। तो ये कोई इंतहाई मनफी सिचुएशन होती है जहाँ आवाम अपने इदारों से सवालात करें। पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ पाक फौज बाइंडिंग फोर्स रही है और बाइंडिंग फोर्स रहना चाहिए, और एक मजबूत मुस्तहकम फौज हमारी जरूरत है हमारी सलामती के लिए, तो वहाँ पे इस किस्म की सिचुएशन कभी डेवलप नहीं होनी चाहिए कि DGI-SPR को लोग टैग कर करके पूछें कि आपने सर फजलुर रहमान का जो बयान था कि हमारे जर्नल इसराइली एजेंट है या इसराइल के टुकड़ों पे पलते हैं, उसके ऊपर आपने कोई स्टेटमेंट नहीं दिया, लेकिन यहाँ पर आपने इमरान खान का जो बयान था इसके ऊपर आपने एक स्टेटमेंट जारी कर दिया।
تو یہ سچویشن بالکل پاکستان کو سوٹ نہیں کرتی. بالکل یہ سوٹ نہیں کرتا کہ ہماری فوج جو ہے وہ کسی بھی حوالے سے کنٹروورشل بنے, ہماری فوج تک سوالات کیے جائیں. فوج, دنیا کی کوئی بھی فوج ہو, وہ عوام سے طاقت حاصل کرتی ہے. اگر عوام کی طاقت پیچھے نہ ہو تو کوئی فوج نہ لڑ سکتی ہے عسکری میدان میں, نہ وہ اندرونی اور بیرونی سازشوں کا مقابلہ کر سکتی ہے, نہ ہی وہ دہشت گردی جیسے چیلنجز سے نمٹ سکتی ہے. اگر ہم نے دہشت گردی سے جیسے چیلنجز سے ہماری فوج نے نمٹا, جو کہ 24 ملکوں کی افواج افغانستان میں نمٹ نہیں سکی, تو اس کی وجہ یہ تھی کہ عوام کا پورا اعتماد ہماری فوج کو حاصل تھا, اور یہ اعتماد ہر صورت میں حاصل رہنا چاہیے. اور عمران خان صاحب 2-3 مواقع پہ یہ کہہ چکے ہیں کہ تحریک انصاف اصل میں پاک فوج کے سامنے ایک شیلڈ کے طور پر کام کرتی ہے اور کرتی رہی ہے, اور دشمن چاہتے ہیں کہ پاک فوج اور تحریک انصاف جو ہے وہ آمنے سامنے آ. میں نے وہ مصدق ملک کی ایک پریس کانفرنس دیکھی, بڑے مرچ مسالے لگا کے وہ فوج کو اور تحریک انصاف کی قیادت کو آمنے سامنے لانے کی کوشش کر رہے تھے. یعنی وہ باتیں جو عمران خان صاحب نے کی بھی نہیں, ان کو بھی مرچ مسالے لگا کے ٹی وی کیمروں کے سامنے, یا عمران خان صاحب کا بیان اگر کسی نے اس کانٹیکس میں نہیں بھی لیا تو اس کو جان بوجھ کے اس کانٹیکس میں دھکیل رہے تھے. تو یہ جو سازشیں کر رہے ہیں ہاشمی صاحب, اس وقت فوج کے خلاف ابھی بھی ہمارا رابطہ ابراہیم راجہ صاحب سے منقطع ہو گیا ہے, لیکن ہمارا آج کا جو پروگرام کا وقت بھی ختم ہو گیا ہے. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی انشاءاللہ. یہ ٹیکنیکل جو مسائل ہیں اس پر ہم جلد قابو پا لیں گے. کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نے